बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ हमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान और लाहौर से मुख्तलिफ और अहम तरीन ख़बरों के साथ। नाज़रीन, पाकिस्तान की सरजमीन एतजाज़ अहसन ठीक कहते हैं, इस वक्त बेआइन और बेकानून है, जालिमों का राज है, बेगुनाहों को कत्ल और अगवा और झूठे मुकदमात का सामना है। ऐसे लगता है कि कायदे आज़म के पाकिस्तान को मौजूदा चंद खानदान गिद्धों ने नोच खाया है। ऐसे में एक अच्छी खबर आई, इंसाफ पूरा तो नहीं मिला, लेकिन सही किसी ने कहा था कत्ल बोलता है। पहले ज़माने में कहते थे कोई बेइंसान कत्ल होता है तो आंधी आ जाती है, अब कातिल इतने मजबूत हो गए हैं कि आंधियां भी नहीं आती। शहीद अरशद शरीफ को 2 साल बाद भी इंसाफ नहीं मिल सका, लेकिन बिला आखिर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब नहायत काबिल एहतराम, जिन्होंने कहा शहीद अरशद शरीफ के खिलाफ होने वाले मुकदमा झूठे बेबुनियाद हैं, एक ही वकूए के साथ साथ 15 मुकदमा नहीं हो सकते, रियासत को उसे तहफ़्फ़ुज़ देना चाहिए। आज शहीद अरशद शरीफ के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले से यकीनन जो मरियम नवाज वज़ीर आला पंजाब ने ट्वीट किया था, उन्हें नदामत तो होगी। याद रखें कि पाकिस्तान की अदालत से पहले कीनिया की अदालत ने उनकी फैमिली के कहने पर अरशद शरीफ के कत्ल को झूठा करार दिया था। पाकिस्तान में इंसाफ नहीं मिला। शहीद अरशद शरीफ सहाफियों की आंखों का तारा था, रिज़्क़े हलाल कहता था, माफिया को ललकारा, झुका नहीं, 16 मुकदमत हुए, जमीन तंग की, दुबई गया, कीनिया मरवा दिया और बिला आखिर आज इंसाफ हुआ। कहते हैं ना, चुप रहेगी ज़ुबाने खंजर तो लहू पुकारेगा आस्तीन का। दूसरी तरफ बानी पीटीए इमरान खान ने कहा यह हजकाली काती हुई हुकूमत, अदारों की पसंदीदा हुकूमत अपने आखिरी दमों पे है, इन्हें बचाने वाले जितना जोर लगा ले नहीं कर सकते। उन्होंने कहा जिस शख्स को वजीरे दाखिला बनाया है उसमें क्या खूबी है, उसने पाकिस्तान की तारीख के मुतनाज़ा तरीन इलेक्शन कराए, क्या इस शख्स को वजीरे दाखिला होना चाहिए? दूसरी तरफ हुकूमत की साजिश नाकाम हो गई, जो उसने फायद ईसा को एक्सटेंशन देने के लिए कानून साजी करना चाह रहे थे। अभी तक अगर कल कोई और गैर आईनी काम करके फायद ईसा को एक्सटेंशन देते हैं तो फिर उस हालात के मुताबिक बात करेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त दुनिया के सहाफ़ियों के लिए खतरनाक तरीक मुल्क है, और जो सरकारी सहाफ़ी हैं वो रिटायर्ड जनरल फैज़ हमीद और एस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात करते हैं, उन्हें कोई पूछते नहीं, झूठी खबरें चलाते हैं। और जो सहाफ़ी हैं जो हुकूमत को एक्सपोज करते हैं, उन्हें सच बोलने की भी नहीं इजाज़त। उनकी ज़िंदगी अजरन कर दी गई है, नौकरियां महदूद कर दी गई हैं, सांस लेना दुश्वार कर दिया गया, लेकिन फिर भी आखिर अदालतों से ही सच हो रही। आज पीडीएम की पहली हुकूमत ने जो 16 मुकदमा शरीफ दिए थे, उन्हें डूब के मर जाना चाहिए कि एक कुएं के 16 मुकदमात नहीं हो सकते। अरशद शरीफ केस में अब अदालतों से भी गवाहियां आना शुरू हो गई हैं। पहले हम कहते थे, उसकी फैमिली कहती थी कि उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किए गए, झूठे हुए। आज अरशद शरीफ केस अदालत आने, कीनिया की अदालत पहले ही, पाकिस्तान की अदालतों से पहले ही अरशद शरीफ के कत्ल को गलत शनाख्त का गलत करार देने के दावे को करंदम करार दे चुकी है। उन्होंने कहा झूठ बोल रहा है, उसे शहीद कराया गया है। याद रखें कि वो अरशद शरीफ शहीद कीनिया में ना कारोबार करता था, ना नौकरी करता था। पाकिस्तान में जो मुल्क को अरबों रुपए लूट रहे थे, इख्तियार से तजावज़ कर रहे थे, उन्हें ख़तरा था, क्योंकि अरशद शरीफ के पास इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म पाकिस्तान में उस जैसा ना था, ना है, ना हो सकता है। ये तो इधर उधर से पकड़ के चलाते हैं। उसके पास कई हार्ड ड्राइव थी जिसमें अहम लोगों के रिकॉर्ड थे कि उन्होंने कैसे कैसे मुल्की खजाने को लूटा। कई सेठों ने मुल्क का अरबों रुपया टैक्स चोरी किया और इख्तियार से तजावज़ करके किस तरह ताकतवर हुक्मरान अवाम के मैंडेट को चोरी करते हैं। आज इस्लामाबाद के हाई कोर्ट ने शहीद अरशद शरीफ के हक में गवाही आई है
और यकीनन मरीम नवाज को ट्वीट पे शर्मिंदगी तो होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने एक फैसले में लिखा है कि शहीद अरशद शरीफ अरबाब इख्तियार की जानिब से गैर मुनसिफाना हरासमेंट का सामना था। शहीद अरशद शरीफ को अरबाब इख्तियार यानी कि हुक्मरान और ताकतवर की हरासमेंट का सामना था और आज भी कई सहाफियों को सामना है। हरासमेंट उन्होंने कहा यह मुकदमा था मुल्क भर में एक से ज्यादा मुकदमा दर्ज करने का। जस्टिस मोहसन अख्तर कियानी साहब, आप भी कमाल कर रहे हैं, अल्लाह ताला ही आपको अजर देगा, हम फकीरों ने क्या करना है। इस मुकदमे में 38 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला लिखा है जो पाकिस्तान की अवाम की आंखें खोलने के लिए कैसे है, कैसे हुक्मरान और ताकतवर हल्के अदालतों को अपने मनपसंद तरीकों और पुलिस, FI, नैब और एंटी करप्शन को चलाते हैं। डूब मरने का मकाम है ऐसे कानून शिकनों के लिए। लिखा है, उन्होंने लिखा है अरशद शरीफ के खिलाफ तहकीकात के लिए सिर्फ एक FIR को दुरुस्त समझा जा सकता है, लेकिन उसकी भी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, वो भी बोकस है। एक FIR को दुरुस्त समझा जा सकता है लेकिन उसकी इन्वेस्टिगेशन में वो यकीनन बेगुनाह होता, लेकिन इन्वेस्टिगेशन आज तक नहीं हो रही क्योंकि शायद मुकदमा कराने वाली PDM की हुकूमत और उनके हमायत याफ्ता नमाज अल्लाह माज अल्लाह माज अल्लाह अल्लाह से भी ज्यादा ताकतवर बनने का गुमंड कर रहे हैं। उन्होंने लिखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के मुताबिक जब रियासती इदारों की जानिब से FIR दर्ज करवाई जाए तो मुल्ज़म की हिफाजत फराहम की जानी चाहिए थी। मुल्ज़म को हिफाजत फराहम करना रियासत और हुकूमत की जिम्मेदारी थी। फैसले के मुताबिक अरशद शरीफ के खिलाफ दर्ज मुतद्दा FIR कानून की नज़र में बरकरार रखने का कानून काबिल ही नहीं है। फैसले में लिखा है कि इस काबिल ही नहीं है कि इसको काबिल रखा जाए। अरशद शरीफ अहले खाना ने बहुत बड़ा नुकसान उठाया है जिसकी तलाफी नामुमकिन है। जस्टिस मोहसन कियानी साहब कह रहे हैं अरशद शरीफ कियानी नहीं, पाकिस्तानी अवाम ने एक मुहिब्बे वतन खो दिया, एक मुल्क से इश्क करने वाला सच्चा सहाफी, सच कहने वाला खो दिया। लेकिन कातिल तो आज भी आज़ाद घूम रहे हैं। कातिलों ने तो आपको पता है उसकी पहली बरसी 22 अक्टूबर 2023 को उसकी खबर ही नहीं चलने दी बास टीवियों में। आज भी कातिल आज़ाद है लेकिन मुकदमा झूठे साबित हुए। नाज़रीन, मुकदमा झूठे साबित हुए। एक मुकदमे की 10 FIR नहीं लिखी जाती जिससे तफ्तीश हो गई कि मुकदमा दर्ज किसने करवाए, मरीम नवाज ने ट्वीट क्यों किया, नासिर भट्ट वाला लंदन वाला फैसला क्या है। तो हमें तो गुजारिश है कि खुदा के वास्ते जो भी अरशद शरीफ के कातिल में मुलव्वस है उनको गिरफ्तार करके करार वाक़या सजाएं दें। इस मुल्क में नाहक इंसानों का खून बहाना छोड़ दें। सहाफत जुर्म कर दिया, सच बोलना जुर्म कर दिया। हुकूमत ने आइन शिकनी मामूल बना दी, कानून शिकनी बना दी, लाखों मुकदमा झूठे कर लिए गए, लाखों गिरफ्तारियां की गई, लाखों छापे मारे गए। कब तक अपने आप को खुदा होने का घमंड करोगे? तुमसे पहले जो शख्स यहाँ पर अहद नशीन था उसको भी अपने खुदा होने का इतना ही यकीन था। दूसरी तरफ इमरान खान के खिलाफ बनने वाले झूठे केस और PTI के खिलाफ दम तोड़ते जा रहे हैं। अब सरकारी सहाफ़ी यानी कि तरहादार तबका जो हुकूमत से मुराद है उन्हें दिया जा रहा है तरीके इंसाफ में इख्तलाफात की खबरें चलाओ। और खुद नवाज शरीफ लंदन में हारून रशीद के मुताबिक और नजम सेठी के मुताबिक सामान पैक कर चुके हैं, किसी वक्त भी चलेंगे। चल उड़ जा रहे पंछी के अब ये देश हुआ बेगाना। बेटी और भाई हुक्मरान करते रहेंगे। मीडिया को मुकम्मल कंट्रोल कर लिया गया। सोशल मीडिया पे अपने गुमाश्ते छोड़ दिए गए हैं जिन्हें स्वयं प्रोपेगेंडा करने के और काम ही नहीं रहा। नाज़रीन, ये वो हकायक है कि जिसके लिए पाकिस्तान में डूब मरना चाहिए ऐसे लोगों को जो ताकत के नशे में शरीफ आदमियों के खून से अरशद शरीफ की तलाफी नहीं हो सकती। हमें उसके कातिल गिरफ्तार चाहिए, असल कातिल और शूटर भी जिन्होंने करवाया है। और मरियम से पूछा जाए कि मोहतरमा आपने ट्वीट क्यों किया था तो फिर डिलीट क्यों किया था? आप तो हमारी भी वज़ीर आज़म है, हमारे लिए वज़ीर आला है, माफ़ी चाहता हूँ, आपके चचा वज़ीर आला हैं, वज़ीर आज़म हैं। क्या आप हमें इंसाफ नहीं देंगी? आपका विजन ये है कि पहले अमेरिका से क्रिकेट मैच हारे, फिर आप बांग्लादेश से हार गए, पाकिस्तान की कौम की राय हार गई, आपने मैंडेट चोरी कर लिया, आपको कोई पूछने वाला नहीं। यही एक वहम था, मैं बड़ा अहम था, आजकल भी कुछ लोगों को वहम है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला इंसाफ
کی یقین ہوگی، ہلکے خدا کی زبان کو سمجھو، مٹ جاؤ گے۔ خیر جان، دوسری جانب بانی پی ٹی آئی عمران خان نے، جو ڈیالہ جیل میں بند ہو کر بھی ان حکمرانوں سے زیادہ آزاد ہیں، مقبول ہیں، جن کی لوگ بات سنتی ہیں، پوری دنیا انہیں دیتی ہے۔ پاکستانی میڈیا تو ان کی خبریں نہیں دیتا، پر دنیا دیتی ہے۔ آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر کا الیکشن لڑ رہے ہیں، اور نواز شریف تو لاہور میں خزانہ گیٹ کا الیکشن نہیں لڑ سکتے۔ کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ، انتہا کر دی آپ نے ظلم کی۔ لوگوں کے رزق کے دروازے بند کر رہے ہو، ہراساں کرتے ہو۔ کچے کے علاقے میں پولیس کو آپ نے صرف سیاسی انتقام کے لیے رکھا، اور 12 لوگ شہید کرا دیے گئے۔ آئی جی پولیس اس کا جواب دے گے؟ مجھے پتا ہے کون کون سے افسران باہر پیسے بھیجتے ہیں، کون کون سے سیٹ اربوں پہ۔ سیٹ تو پھنس گیا، تیرے متحد رہنے والے لوگوں نے اتنے ایویڈنس دے دی ہیں کہ اگر انویسٹیگیشن ہوئی تو بچنا مشکل ہوگا۔ چولے مارنی اب بند کر دو یار، اب پاکستان کو سچ چلنے دے۔ خیر، دوسری جانب ناظرین، عمران خان کی کچھ سرگرمیوں میں تیزی آنے کی اطلاعات ہیں۔ عمران خان کے ذاتی معالج ڈاکٹر عاصم نے انکشاف کیا ہے کہ عمران خان کو جیل کے سرکاری ڈاکٹرز کی جانب سے کچھ ایسی ادویات فراہم کی جا رہی تھی جس کی انہیں ضرورت ہی نہیں تھی، اور خدشہ ہے عمران خان کی بہن نے کہ انہیں مارا جا سکتا ہے۔ لہذا عمران خان کی زندگی کے بچانے کے لیے غیر جانبدار لوگ، ایماندار، قابل، محب وطن لوگوں کو تعینات کیا جائے۔ موجودہ آئی جی جیل خانہ جات پر طریقہ انصاف عدم اعتماد کر چکی ہے، اور جن کے پاس جیل کا کنٹرول ہے۔ انہوں نے کہا غیر ضروری ادویات فراہم کی جا رہی تھی جس کی انہیں ضرورت نہیں۔ عمران خان نے آج میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے باشکاف کہا جیل میں ان پر سختیاں کچھ بڑھ گئی ہیں، لیکن کہتے ہیں مشکلات اس قدر ہوئی کہ آسان ہونے لگی۔ عمران خان نے آج ایک پھر واضح کیا ہے کہ ان کا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطہ نہیں، لیکن سوال وہاں کھڑا ہے، عمران خان اتنا ضروری ہو گیا کہ 21 تاریخ کو اڈیالہ جیل کے دروازے کیسے کھلے؟ یہ راز ہی رہنے دے، کیونکہ یہ راز سارا آ گیا تو مسلم لیگ نون کو غشی کے دورے پڑنے شروع ہو جائیں گے کہ ان کو پتہ بھی نہیں چلا، اور آدم سواتی کے لیے گیٹ کھل گیا۔ عمران خان نے آج ایک پھر بار واضح کیا گیا کہ ان کا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطہ نہیں۔ عمران خان نے کہا اسٹیبلشمنٹ سے جب بھی بات ہوگی ملک میں آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے ہوگی، نہ این آر او لینے کے لیے ہوگی، نہ این آر او دینے کے لیے ہوگی، قانون کے مطابق ہوگی۔ انہوں نے کہا میرا مینڈیٹ واپس کیا جائے، ملک میں اکانومی کو بچایا جائے، جتنی دیر یہ ملک میں رہیں گے اتنی دیر ملک کی اکانومی کھائی میں چلے جائے گی۔ ادھر سے نوجوان باہر جا رہے ہیں، انویسٹر باہر جا رہے ہیں، ملک کا مستقبل تاریخ ہوتا جا رہا ہے۔ خدا نہ خواستہ یہ رہے، لہذا عوام کے مینڈیٹ کے مطابق حکومت کیجیے۔ عمران خان نے کہا کہ بنگلہ دیش کی مثال سب کے سامنے ہے، ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ حالات بالکل ویسے ہیں یا ویسا ہوگا، لیکن حالات اچھے نہیں ہیں۔ بلوچستان اور کے پی کے ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے، روزانہ شہادتیں ہو رہی ہیں، پاک فوج کے جوان ہو یا افسر ہو، پولیس کے ملازم ہو۔ پولیس تو کرائے کی چند لوگ بن چکے ہیں قاتل، ان کا مقصد صرف اور صرف طریقے انصاف اور پیمرا جیسے لوگ، آج کل کچھ لوگ پیمرا کی بڑی تعریف کرتے ہیں، میں جب تھا چتر کرتے ہیں۔ سب سے زیادہ انہوں نے شہید ارشد شریف کو نوٹس دیے تھے جب نواز شریف کی حکومت تھی، شاہد حقان کی حکومت تھی، ان نوٹسوں میں خود جاتا رہا، میں ثابت شاکر ارشد شریف کے ساتھ، ہم نے سب چیزیں کی۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ بنگلہ دیش سے سبق سیکھنا چاہیے۔ سب نے دیکھا کہ لوگ اپنے حقوق کے لیے جب باہر نکلتے ہیں تو آگے ہر دیوار گرا دیتے ہیں، اور حقیقی جدوجہد کرنے والے آخر آزادی حاصل کرتے ہیں۔ اسی میں اللہ کی مدد ہے، اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد کرتا ہے جو حق پر چلتے ہیں۔ مشکلات تو آتی ہیں، کہتا مشکلات اس قدر ہوئی کہ آسان ہونے لگی، اپنے حقوق کے لیے باہر نکلے اور کامیاب ہوئے۔ عمران خان نے کہا کہ جیل میں کچھ زیادہ ہی سختیاں ہو رہی ہیں، لگتا ہے کہ ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں، انہیں پتہ ہے کہ میرے تمام مقدمات ختم ہو رہے ہیں، جھوٹے تھے، اب صرف 1-2 کیس ہے، ضمانت ہو گئی، تو میں جب باہر آؤں گا تو میں یقین کرتا ہوں مجھ سے پہلے یہ خود سامان پیک کر کے بانی پیٹی بھاگ جائیں گے۔ زرداری اور نواز شریف عدالتوں کا سامنا نہیں کر سکتے، یہ فکس جج رکھتے ہیں، فکس افسر رکھتے ہیں، انہیں جسٹس قیوم اور جسٹس افتخار چودھری چاہیے، انہیں پولیس افسر ایسے چاہیے جو ان کے کہنے پہ غلام ہوں۔
یہ منی لانڈرنگ کا کیس کرتے ہیں تو قمر جاوید باجوہ کہتے ہیں بچوں نے غلطی کی، اربوں روپے کی۔ انہوں نے کہا، عمران خان نے کہا کہ جیل میں کچھ زیادہ سختی ہیں۔ بشرا بی بی نے بھی سماعت کے دوران احتساب عدالت کے جج سے کہا کہ ان کو جس سیل میں رکھا گیا ہے وہاں چوہے آگے ہیں۔ چوہے تو اس ملک کی تقدیر کو نوچ رہے ہیں اور 40-45 سال سے نوچ رہے ہیں، بلکہ 76 سال سے نوچ رہے ہیں، اور کچھ سیاسی چوہے اور کچھ سرکاری چوہے اس ملک کو نوچ کھا رہے ہیں۔ بشرا بی بی نے عدالت کو بتایا کہ جس وقت وہ نماز پڑھ رہی ہوتی ہیں تو اس وقت بیرک کی چھت سے چوہے نیچے گرتے ہیں۔ احتساب عدالت نے ان درخواستوں پر صرف اپنانے برائے نام حکم جاری کر دیتی ہے۔ عدالت کی اصل توجہ القادر یونیورسٹی کیس میں سزا سنانے کی جلدی ہے، جس میں قانونی تقاضے پورے نہیں کیے جا رہے، اور القادر یونیورسٹی بھی ہائی کورٹ میں پہلے ہی کیس میں اڑ جائے گی۔ جیسے پہلے توشہ خانہ اڑا، سائفر اڑا، عدت اڑا، اس کیس میں بھی دم خم نہیں ہے، صرف جبر اور ظلم سے چلایا جا رہا ہے۔ آج عمران خان کے وکلاء نے درخواست کی ہے کہ کیس کی 3 ستمبر تک سماعت ملتوی کر دیا جائے، لیکن عدالت نے 28 ستمبر تک سماعت ملتوی کرتے ہوئے عمران خان کے وکلاء کو نیب کے تفتیشی افسر جو غلامان شریف خاندان ہیں پر جرح کا آخری موقع دیا ہے، جبکہ شریف خاندان اور زرداری خاندان نے جو اربوں روپے کی گاڑیاں لی تھی توشہ خانہ سے، جو قانوناً لے ہی نہیں سکتی، وہ واپس نہیں لی۔ ناظرین سمجھنے کی کوشش کریں کہ وہ کھربوں روپے کھا گئے تو ان سے پوچھ گچھ نہیں۔ ادھر عمران خان کے خلاف 1 روپیہ کیپشن نہیں، اس کی بہن علیمہ خان نے ان کی جینا حرام کر دیا۔ وہ کہہ رہی ہے میں طریق چلانے لگی، ان کی کانپیں ٹانگ جاتی ہیں، وہ پشاور جاتی ہیں، یہ رونے لگ پڑتے ہیں، اختلافات کی خبریں لاتے ہیں۔ اور میں جب یہ تھا میں وہ تھا، سب سے زیادہ نیب نوٹس بتاؤں آپ نے 2000 میں نواز شریف صاحب 14 سے لے کے 18 تک عامر شاہد خان نے کتنی زندگی اجرن کی صحافیوں کی، کتنے صحافیوں کو بے روزگار کیا، کتنوں کو اٹھایا۔ اس کے بعد شہباز شریف نے کیا کیا صحافیوں کے ساتھ ظلم و ستم کیے، ایک طویل داستان ہے اور آج تک متواتر ہو رہے ہیں۔ آج حکومت نے قومی اسمبلی کا اجلاس بھی طلب کر رکھا ہے۔ اقتدار کی غلام گردشوں میں آئینی ترمیم کی کھچڑی پکائی جا رہی ہے، جو بظاہر عددی اعتبار سے ان کے پاس نمبر نہیں ہے۔ پھر آرٹیکل 6 کے مرتکب ہو رہے ہیں، آئین میں 2/3 اکثریت نہ ہونے پر پھر غلط ترمیم کرے گا اور سپریم کورٹ اس کو ختم کر دے گی۔ بظاہر حکومتی وزراء اور آئینی ترامیم کی تردید کر رہے ہیں، لیکن اس حکومت کی بدنیتی اور یہ جو ناممکن ہے اس کو ممکن کر دیتے ہیں۔ لیکن ان حالات و واقعات بتاتے ہیں کہ آصف علی زرداری کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی بے وجہ نہیں تھی، بے خودی بے سبب نہیں، کچھ مال پانی کا معاملہ ہے۔ زرداری صاحب جوڑ توڑ کے آئے ہیں، زرداری صاحب پی ٹی آئی مسلم لیگ سے ناراضگی کا ڈرامہ کریں گے، حکومت نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ انہیں بھی امیونٹی ملی ہوئی ہے، انہوں نے بھی ملک کا اربوں روپیہ کھایا ہوا ہے، لہذا ان کے لیے بھی مشکلات ہی ہیں، کیونکہ ان کی موت صرف عمران خان ہے۔ ناظرین، ارشد شریف اور دیگر صحافیوں کے خلاف مقدمات کے اندراج کے خلاف درخواستوں پر تحریری فیصلے سے حکومت کی بدنیتی، قانون کا غلط استعمال اور افسران کی غلامی کی عکاسی ہے۔ کیا ان افسران کے جھوٹے مقدمات دینے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی؟ لوگوں کو جھوٹا چلان کرنے والے کے خلاف ہوگی؟ اگر یہ ملک بچانا ہے، ملک بھر میں درج تمام کیسز مئی 2022 سے زیر التوا درخواستوں پر فیصلہ جاری ہوا ہے۔ ناظرین، ارشد شریف کو ارباب اختیار کی جانب سے غیر منصفانہ ہراسمنٹ کا سامنا تھا، یہ لفظ اسلام آباد ہائی کورٹ کہہ رہی ہے۔ اس کے بعد کعبے کس منہ سے جاؤ گے، شرم اگر تمہیں نہیں آتی۔ تاہم ناظرین، اب بھی صحافیوں کے خلاف جبر، ظلم، فسادیت اور عوام کے خلاف جاری ہے، لیکن ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے۔ سنا ہے حکومتی لوگ اور کچھ سیاستدان بیرون ملک کھربوں روپے بھیج رہے ہیں منی لانڈرنگ کے ذریعے۔ پاکستان آج بھی ترقی کی طرف نکلے گا جب آپ سڑکوں پہ نکلیں گے، جب پاکستان کے تمام سرکاری ادارے اپنے دائرہ اختیار میں رہ کر کام کریں گے اور غلط احکامات نہیں مانیں گے۔ انصاف سے، سچ سے، امن سے ملک ترقی جائے گا۔ پاکستان کے بزنس مین کچھ تو ٹیکس چور ہے، سیل ٹیکس بھی چور ہے، اور کچھ ملک میں عدم استحکام کی وجہ سے باہر انویسٹمنٹ کر رہے ہیں۔ پاکستان کے لیے جئیں، پاکستان کے لیے سوچیں، پاکستان آج بھی ترقی کر سکتا ہے
اگر ٹیکس پورا ہو، کرپشن کا خاتمہ ہو اور ہم ملک کے لیے جانو نثار کریں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان